سے بیٹھتے ہیں. تو یہ ہماری تحریک چلتی رہے گی. یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں سے اٹھ گئے تو شاید یہ تحریک ختم ہو جائے گی. نہیں، کیونکہ یہ تحریک بلوچستان بھر کی تحریک ہے، اور اب اس میں پاکستان کی دیگر جو اقوام ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہے. اس تحریک کا انحصار اسٹیٹ پر کرتا ہے کہ وہ کب اپنی نسل کشی کی پالیسی کو بدلے گی. جب تک وہ نہیں بدلے گی تب تک لوگ ریزسٹ کریں گے. یہ کامن سینس ہے. آپ ایک قوم کو 75 سالوں سے ان کی قتل غارت کر رہے ہیں، ان کی نسل کشی کر رہے ہیں، اس کو ایک کالونی کی طرح آپ لوگوں نے ٹریٹ کر رہے ہیں، تو وہ قوم اس میں ریزسٹنس تو کرے گی. اور یہ ریزسٹنس ریئیکشن نہیں ہے، یہ ریزسٹنس ہے جس میں ہماری آنے والی نسلیں بھی اس ریزسٹنس کو اسی طرح لے کر جائیں گے. تھینک یو. سنجیدگی اس پالیسی کے ختم کرنے میں ہے، اور ابھی تک پاکستان میں کوئی بھی ادارہ ایسا نہیں ہے جو جبری گمشدگی جیسے سنگین جو الزام غیر انسانی حقوق کے الزامات ہیں ان کو سولو کر سکے. اور ہم جو 42 دن سے یہ تحریک چلا رہے ہیں، مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو مطالبہ ہے انصاف کا مطالبہ وہ وہیں پہ ہے، لیکن ایک پالیسی وہ ہے جو اسٹیٹ نے اپنائی ہوئی ہے، جس کے مطابق جو پرائم منسٹر کا بیان تھا وہ یہی تھا. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے آنے والے سالوں میں بھی پاکستان Audionic, the sound master.
सिंपल ये है कि जालिम के पास वायलेंस है, वो उस ताकत को इस्तेमाल कर रही है, और मजलूम के पास जो है ना अपनी अवामी सियासत की ताकत है. तो हम हमारी बात Audionic, the sound master. हेलो. तो जो तहरीकें चली हैं वो तहरीक भी यही कह रही है, हम बातचीत के लिए नेगोशिएशंस के लिए आए हैं, लेकिन नेगोशिएशंस का मतलब यही है कि सबसे पहले आप संजीदगी दिखाएं, सबसे पहले इस अमल को खुद रोकें. अभी भी 20 से ज्यादा अफराद को बलूचिस्तान से जबरी तौर पर गुमशुदा किया जा चुका है. देखिए, हमारे ऊपर जो जबर कर रहे हैं वो सरकारी सरदार है, उनको बनाने वाला भी सरकार है, उनको मसल्ला करने वाला भी सरकार है, उनको ये ताकत देने वाला भी सरकार है. एक चीज जो मैं बयान करना चाहती थी, बलूचिस्तान के बारे में 2 मिथ्स इन्होंने क्रिएट किए हैं, और मिथ्स के जरिए वो रियासती जबर को जस्टिफाई करते हैं. कहा यह जाता है कि आपके सरदार मैं उनसे यही सवाल पूछूंगी कि वो सरदार तो आपकी कौमी असम्बलियों में बैठे हैं, वो सरदार तो आपकी सूबाई असम्बलियों में बैठे हैं. आप जब एक मासूम बालाच जो बेगुनाह था उसको ऐसा जुडिशनल किल कर सकते हैं, अपनी हिरासत में मार सकते हैं. आप जब वो बलोच तलबा जो यहाँ आपके शहर में आपकी यूनिवर्सिटी में पढ़ने आते हैं उनकी हरासमेंट कर सकते हैं, उनकी प्रोफाइलिंग कर सकते हैं, तो इन सरदारों को क्यों नहीं रोकते हैं? क्या आपका रूल ऑफ लॉ जो है ना सरदारों से अलग है? ये एक चीज जो ये लोग हमेशा बलूचिस्तान के बारे में इन्होंने एक मिथ क्रिएट की है कि कबायली सोसाइटी है, जाहिल लोग है, सरदार इन्होंने बनाए हुए हैं. मैं कहना चाहती हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है. जो हमारा सरदारी निजाम या कबायली सेटअप था वो संडेमन का लाया हुआ था, और उस संडेमन के लाए हुए सरदारी निजाम को पाकिस्तान ने उससे भी वर्ष तरीकेकार में बनाया है. ये सारे जो जितने सरदार हैं इनमें से कोई भी बलोच कौम की नुमाइंदगी नहीं कर रहा है. अगर नुमाइंदगी करता तो यहाँ पे आप ये नहीं देखते कि औरतें, बच्चे और ये खानदान जो है ना ऐसे बैठे हुए हैं. हमारी कबायली जो निजाम था उनको मसख करके एक ऐसी सूरत में लाया गया है जहाँ सरकारी सरदार को ब्लेम किया जाता है, लेकिन उसको बनाने वाला हम उस प्रोसेस को बदलेंगे जिसकी वजह से सरदार को ताकत दी गई है, जिसकी वजह से सरकार को मुसल्ला किया गया है, जिसकी वजह से इन सरदारों को आकर हमारी जमीन में हम पर आगे किया गया है. जितने भी सरदार है वो सब के सब सरकारी है. और आज बलोच कौम की जो तहरीक चल रही है वो अवामी तहरीक है, जिसमें बलोच कौम खुद पार्टिसिपेट कर रहा है. मुतहद बार साफी हजरात का भी सवाल ये रहा है कि चीफ जस्टिस भी बलूचिस्तान का है, वज़ीर आला भी बलूचिस्तान का है, और चेयरमैन सेनेट भी बलूचिस्तान का है. तो मेरे ख्याल से जिस तरह एक लापता अफराद के ऊपर सियासत की जाती है, कश्मीर की आज़ादी के ऊपर सियासत की जाती है, तो उसी तरह बलूचिस्तान में होने वाले रियासती जबर को जस्टिफाई करने के लिए ये लोग बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले चंद अफराद को अपने अदारों में बड़ी बड़ी पोस्टें तो दे देते हैं, लेकिन इसका कतई मतलब ये नहीं है कि कोई बलोच जो है ना अगर बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला वज़ीर आज़म बलूचिस्तान में होने वाले रियासती जबर को रोक सकता है. रोकना तो उसको चाहिए था, उसका ताल्लुक़ वो बलोच हो या ना हो, बलूचिस्तान से हो या ना हो, जिस कुर्सी पे वो बैठा है, जिस ओहदे का वो जिम्मेदार है, उसके रिक्वायरमेंट्स तो यही है. जिस आइन का उसने ओथ लिया है उसके रिक्वायरमेंट्स तो यही है. चीफ जस्टिस को बलूचिस्तान में होने वाले इंसानी हुकूक की पामालियों, जबरी गुमशुदगियों और जो मसक शुदा लाशें हैं उनका एहसास होना चाहिए.
اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم جو ہے نا یہاں سردی میں پڑے رہے یا لواحقین جو ہے نا 42 ڈیز سے یہاں بیٹھے رہے. ایز اے چیف جسٹس آف پاکستان اگر اس ملک میں ایک بھی شخص گمشدہ ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری تھی کہ اس کو پروڈیوس کر سکے. اور اس دن جب شہید بالاج کو سیشن کورٹ میں پیش کیا گیا اور سیشن کورٹ کے بعد 2 دن کے بعد اس کی مسخ شدہ لاش اس کے خاندان کو دی گئی. میرے خیال سے اس واقعے کے بعد پاکستان کے تمام وکلا نے جو ہے نا بائیکاٹ کا اعلان کرتے. لیکن افسوس ان کی جنگ بھی ہمیں لڑنی پڑ رہی ہے. وہ جس کرسی پہ بیٹھے ہیں جو انصاف کا وہ لوگ ووٹ لیتے ہیں وہ ووٹ انہوں نے کبھی پورا نہیں کیا ہے. اور میرے خیال سے یہ سوال اب ان سے بھی جاتا ہے اور میں بارہا کہہ چکی ہوں کہ یہاں پہ صرف 2 ہی طبقے ہیں, ایک ظالم ہے اور ایک مظلوم ہے. ہم مظلوم کو اقوام ہیں اور جو بھی اس کے علاوہ جتنے بھی عہدیدار ہیں وہ ظالم کے ساتھ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, کیونکہ اگر وہ انصاف فراہم کرنے میں ایٹ دا فرسٹ پلیس ہی ناکام ہو چکے, انصاف فراہمی کو چھوڑے وہ تو یہ کنسیڈر کر رہے ہیں, وہ یہ باور کرانا چاہتے ہیں ایک ماں جس نے اپنے بچے کو پیدا کیا, ایک ماں جس نے اس کو سنبھالنے کے لیے اپنی جمع پونجی لگائی, وہ ڈر یا وہ خوف. ایک بلوچ ماں رات کے 5 یا 6 بجے تک اگر اس کا بیٹا گھر نہیں آتا ہے تو اس کو بخار چڑھ جاتا ہے, وہ پریشانی میں اپنے سین میں گھومتی رہتی ہے کہ میرا بیٹا کہاں ہے. اور اس بیٹے کو یہ لوگ لاپتہ کر دیتے ہیں اور اس بیٹے کو وہ سمجھ بھی نہیں پاتی ہے کہ اس کا بیٹا کہاں ہے. تو یہ المیہ ہے ہمارے لیے, یہ ہم سب کے لیے المیہ ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ریاست بالکل ناکام ہو چکی ہے اس اتنے بڑے سنگین مسئلے کو حل کرنے کے لیے. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ اس ماں سے یہ کہتے ہیں کہ تمہارا بیٹا تھا ہی نہیں. اچھا 10 سال کی بات ہے, 10 سال والا مسئلہ ہم حل نہیں کریں گے. 15 سال کی بات ہے, 15 سال والا مسئلہ حل نہیں کریں گے. یہ ان کی سنجیدگی ہے کہ وہ ایک ماں کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جب تمہارے کو گود سے ہم نے اب تمہارے بیٹے کو جو کھینچ کر لے کر گئے تھے تم یہ بھول جاؤ. اگر تمہیں اس ریاست کے ساتھ وفاداری نبھانی ہے تو اپنے بیٹے کو بھول جاؤ, اس کی مسخ شدہ لاش کو بھول جاؤ. ایک بیوی سے یہ کہتے ہیں کہ جس کے ساتھ آپ نے زندگی گزارنے کا سفر طے کیا تھا اور وعدہ کیا تھا اس کو بھول جاؤ. تو یہ ایک شاید میڈیا ہے اور شاید یہ پیچھے بیٹھے ہوئے لوگ یا ہم لوگ, آپ لوگوں کو شاید آج یہ احساس ہو رہا ہے کہ سردی میں ہم لوگ کیوں یہاں بیٹھے ہیں. لیکن یقین کرے الفاظ نہیں ہے جبری گمشدگی کی شکار افراد کی اور ان کے وکٹم فیملیز کے اس درد اور اس تکالیف کو بیان کرنے کے لیے کوئی الفاظ نہیں ہے. نہ جو لوگ اس کا شکار ہوئے ہیں وہ بھی اس بات کو کبھی سمجھ نہیں سکتے کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے, کتنا درد ہوتا ہے. ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کا پیارا چلا جائے, ایک چیز وہ ہوتی ہے کہ آپ امیجن کر رہے ہو کہ اس کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے وہاں پہ, وہ کس اذیت میں ہے, وہ کس تکالیف میں ہے. تھینک یو.